آج ہم یہ سدا بادشاہ شاہی کی قدرت ذکر نہ ہے یہاں میں بیٹھے اس سلسلے میں کہ کانسیپٹ یونیورسٹی میں اس کی ایڈورٹائز آئی ہے. اس سلسلے میں ہم نے دکشن کمیٹی جو بنائی ہوئی ہے وہ ہم اس سلسلے میں جو ہے یہ ابھی کانسیپٹ سے بات کریں گے. یہاں پہ جو جگہ جو ہے جتنی بھی روڈ کی ہے پراپرٹی تو اس کے حساب سے ہماری ریشو بھی ہونی چاہیے کہ جو رینٹ کا اسٹاف ہوگا یا جو ہمارے اسکول کے جتنے بھی افراد ہیں کوئی دور سے 100% ہونی چاہیے. یعنی ہم یہ فکر نہیں کریں گے کہ یہ 50% 30% 60% نہیں بلکہ یہ 100% یہ دور کا رائٹ ہے. تو اسی پہ ہم یہاں بیٹھے ہوئے ہیں. ابھی ہمارے صدر صاحب ہیں, ان سے ریکویسٹ کروں گا کہ وہ مزید اس پر اپنے خیالات کا اظہار کریں. دیکھیں جی, یہ جو کام سٹ انڈسٹری بنائی ہے یہ ہمارے بزرگوں کی جگہ تھی اور یہ جگہ تقریباً 1100 گنا بنتی ہے. یہ جگہ ہم سے اس طریقے سے لی گئی ہے, 10,000-15,000 روپئے بنا لی گئی ہے. ابھی ادھر دیکھیں بہت بڑی کام سٹ یونیورسٹی بنی ہے, اس میں جتنی ویکینسیز ہیں وہ تقریباً 38 بتا رہے ہیں, حالانکہ یہ جو ویکینسیز ہیں یہ زیادہ ہیں. تو پہلا رائٹ جو ہے نا دم روڈ کا بنتا ہے, 100% جو ہے وہ ڈائریکٹر صاحب کو چاہیے. میں اسے ریکویسٹ کروں گا کہ وہ دم روڈ کی بند رکھیں. ہمارے بھی اگر بندے کوالیفائی ہیں تو ڈی سی ایس ہے وہ لیب میں بھی آ سکتے ہیں اور جو گارڈ سیکٹر بھی آ سکتے ہیں, سیکورٹی گارڈ بھی آ سکتے ہیں. یہ ہمارا رائٹ ہے. ہم نے سنا ہے کہ یہ 50% دم روڈ کے لیے کر رہے ہیں تو یہ ہم نہیں مانیں گے ان شاء اللہ. یہ ہمیں ہماری ادھر جان بھی لگی کو لگائیں گے, 100% ہمارے ادھر دم روڈ کے تو پڑتی ہوں گے ان شاء اللہ اور ہم اس پہ ایکشن بھی لیں گے. دوسری بات یہ ہے جی کہ ہم نے یہ ایکشن کمیٹی بنائی ہے جس میں ہمارے سارے ممبران موجود ہیں, ہمارے لیگل لوگ بھی ہیں, شاہ صاحب ہیں, ان شاء اللہ یہ اس پہ اچھی روشنی ڈالیں گے. تو میں پھر دوبارہ کام سیٹ کے ایگزیکٹو ممبر سے درخواست کرتا ہوں کہ یہ ہماری زمین ہے, یہ بڑی قیمتی ہے. ابھی تو یہ تقریباً 25-30 لاکھ روپئے بھی گلال نہیں ملتی, تو 1100 گلال رقبہ ہے. تو برائے مہربانی ہم آپ سے پھر ریکویسٹ کرتے ہیں کہ یہ جتنی بھی بھرتی ہونی چاہیے ہمارے گاؤں سے ہونی چاہیے, چاہے اس میں مالی ہیں, سیکورٹی گارڈ ہیں, سپروائزر ہیں, اس میں یہ جو ڈرائیور ہے جو ایڈورٹائزمنٹ انہوں نے رکھی ہے کہ ریٹائرڈ. بھائی ریٹائرڈ کس لیے لگا رہے ہو؟ ہمارے جوان جو ہے ادھر گھوم رہے ہیں, پڑھے لکھے ہیں, آپ ان کو رکھیں. اس میں کیا ہے کہ یہ جو ریٹائرڈ ہوگا وہ سروس کر کے بھی 20-25 سال 30 سال کر کے پھر دوبارہ اس کو آپ اپوائنٹمنٹ کر رہے ہیں, ہم اس کو نہیں مانتے. ہم انشاءاللہ اس کے خلاف اگر کورٹ میں بھی جانا پڑا جائے گی. ابھی تو ہم نے یہ کمیٹی بنائی ہے, ایکشن کمیٹی. انشاءاللہ جو ہمارے ممبرس ہیں دم روڈ 1 دم روڈ 2 اور ہماری انشاءاللہ تقریباً 35-40 ہزار آبادی ہے, یہ سب لوگ نکلیں گے اس بارے میں. تو میں ڈائریکٹر صاحب آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں, کانسٹ کے ڈائریکٹر ہیں جو یہ جو ایگزیکٹو باڈی ہے, پلیز اس پہ جو ہے کچھ سوچ وچار کریں اور یہ ہمارے ہی جو بندے ہیں ان کو لیں. تو میں ابھی ریکویسٹ کروں گا, یہ اپنے شاہ صاحب ہیں ہمارے لیگل ایڈوائزر ہیں, ان سے کمیونیکیٹ کیجیے آپ کو.